अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। ये जो स्क्रीन पर फोटो देख रहे हैं इसको सब जानते होंगे। इसका नाम मोहम्मद इसराइल है और इसने बहुत बड़े बड़े दावे कर रहा है और सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, सारे चैनलों पर इस नाहल की वीडियो लोग डालकर लाखों व्यूज पा रहे हैं। और इसकी वो बातें जो हम लोगों को नहीं सुनना चाहिए, जो तमाम आशिकाने मुस्तफ़ा को नहीं सुनना चाहिए, वो लोग सुनवा रहे हैं। खैर कोई बात नहीं, मैं आपको इसकी एक भी वीडियो नहीं दिखाऊंगा, एक भी आवाज़ नहीं सुनवाऊंगा, सिर्फ फ़ोटो ही इस मरदूत का देखते रहें। एक भी आवाज़ नहीं सुनवाऊंगा क्योंकि इसने ऐसे अल्फाज बोले हैं जो इसको नहीं बोलना चाहिए। इसने पूरी कोशिश की हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की। अब आप कहोगे ऐसा क्या बोल दिया, तो आप तमाम लोगों ने इसकी बातें सुन ली ही होंगी क्योंकि हर एक चैनल पर इस मरदूत की वीडियो पड़ी हुई है और ये कैसी गुस्ताखी कर रहा है, अपने आप को ये नबी बता रहा है। इससे बड़ी और गुस्ताखी क्या होगी। ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी समझ लो, क्योंकि हमारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दरवाज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने बंद कर दिया। यानी कि हमारे नबी के बाद अब हमारे नबी आखिरी ही नबी हैं। इनके बाद अब कोई नबी आएगा ही नहीं, कोई नबी नहीं आएगा। और ये नबी होने का दावा कर रहा है। ऐसे लोगों के लिए तो आला हजरत ने फरमाया था, और इसने एक वीडियो में ये भी कहा था कि मैं जमात में गया था, जमातियों में रहा था और वहीं पढ़ा हूँ। बहुत गौर करने वाली बात है। ये बहाबी, ये देवबंदी, ये अहले हदीस और सारे फ़िरका और बातिल फ़िरके, इनके अकायद ही ख़राब होते हैं। इतना जहर इंसान को, कौम को नुकसान नहीं पहुंचाता है जितना इन लोगों की बातें कौम को नुकसान पहुंचाती हैं। इन लोगों के बारे में ही तो आला हजरत ने कहा था, ऐसे अकीदे रखने वालों के लिए तो आला हजरत ने कहा था, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब बहाबी दूर हो। तुझसे और जन्नत से क्या मतलब बहाबी दूर हो। हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह की। हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह की। और सूरज उल्टे पांव पलटे, सूरज उल्टे पांव पलटे, चांद इशारे से हो चाक। सूरज उल्टे पांव पलटे, चांद इशारे से हो चाक। अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। ऐसे ही नाहंजार लोगों के लिए सरकार आला हजरत ने फरमाया था। और ये बातिल फ़िरके जितने भी हैं, सरकार आला हजरत से और उनके चाहने वालों से, उनके मानने वालों से बड़ा बुग़्ज़ रखते हैं ये, क्योंकि सरकार आला हजरत ने ऐसे गुस्ताखों को मुंह तोड़ जवाब दिया कुरान और हदीस से। और ये मरदूत जो स्क्रीन पर ये देख रहे हैं, इसने भी ऐसी गुस्ताखी की और नबी होने का दावा कर रहा है। इसको ये नहीं मालूम कि नबी होते क्या हैं, नबी कहते किसको हैं, इसको ये तक नहीं मालूम। अरे नबी वो होते हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला कुछ खास मोजज़ात देकर भेजता है। जैसे हमारे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने सर से लेके पाँव तक मोजज़ा ही मोजज़ा बनाकर भेजा। अब मोजज़ा कहते किसे हैं आप लोग ये सोचते होंगे, तो सुने, मोजज़ा उसको कहते हैं जो एक आम इंसान काम को नहीं कर सकता, नबी उस काम को कर देते हैं, उसे मोजज़ा कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर डूबे हुए सूरज को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वापस पलटा लिया, ये मोजज़ा है। जिस तरह मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े कर दिए, ये मोजज़ा है जो एक आम इंसान नहीं कर सकता। अब्बू जहल के हाथों में कंकरियों को मेरे नबी ने कलमा पढ़ा दिया, ये मोजज़ा है, इसे आम इंसान नहीं कर सकता। तो नबी जो होते हैं वो कुछ खास मोजज़ात लेकर आते हैं अल्लाह की तरफ से। जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये मोजज़ा दिया था कि वो मुर्दों को ज़िंदा कर दिया करते थे।
حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرتے تھے اور ان کے پاس جو ایک چھڑی تھی اس کو وہ سانپ میں یعنی کہ اژدہا میں تبدیل کر دیا کرتے تھے، یہ ان کا معجزہ تھا۔ اور اللہ کے ایک نبی ایسے بھی تھے کہ وہ لوہے کو پکڑتے تو وہ نرم ہو جایا کرتا تھا۔ تو اللہ نے اپنے نبیوں کو، اپنے رسولوں کو، اپنے پیغمبروں کو کچھ خاص معجزات دے کر دنیا میں بھیجا، اور اس کے پاس کیا معجزہ ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ ڈھنگ سے اسے صحیح معنی میں غسل کرنے کا طریقہ، نماز پڑھنے کا طریقہ، نماز کے مسائل، سنت، فرائض، واجبات، مستحبات پوچھ لیے جائیں تو اسے پتہ نہیں ہوگا، اور یہ نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اور لوگ اس کی ویڈیو کو تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر خوب ڈال رہے ہیں اور ویوز پا رہے ہیں۔ اے میرے پیارے پیارے سنی اور صحیح العقیدہ بھائیوں، ایسے لوگوں کی ویڈیو دیکھنے سے بھی بچو اور ایسے لوگوں سے بھی دوری بنا کر رکھو۔ اگر کہیں بھی آپ کے آس پاس ایسے عقائد والے لوگ ہوں، دوستی ہو فوراً توڑو، رشتہ داری ہو ختم کرو، ایسے لوگوں سے بالکل ہی دوری بنا کر رکھو، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں تمہیں تو کم نقصان پہنچائیں گے، تمہارے ایمان کو زیادہ نقصان پہنچائیں گے، اور جس کا ایمان نقصان میں ہو گیا تو اس کی دنیا بھی تباہ ہو گئی اور آخرت بھی تباہ ہو گئی۔ اب اس کی تو دنیا اور آخرت تباہ ہو ہی گئی، کیونکہ اس نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور اللہ کے رسول نے فرمایا تھا ایک وقت ایسا آئے گا، قیامت کے ان قریب ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ نبوت کا دعویٰ بھی کریں گے۔ اللہ اکبر! سمجھو وہ وقت آ گیا، چل رہا ہے۔ دوستو، قیامت کو قریب جانو، اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرو، اپنے رب سے گڑ گڑا کر معافی مانگو، کیونکہ میرے آقا نے فرمایا تھا وہ قیامت کے قریب ایسا وقت آئے گا کہ لوگ نبی ہونے کا بھی دعویٰ کریں گے اور طرح طرح کی ایسی کام بھی کر کے دکھائیں گے کہ لوگ ان پر یقین بھی کر لیں گے۔ اللہ اکبر! اور یہ تو کچھ بھی نہیں کر رہا ہے، پھر بھی کتنے لوگ میں نے سنا ہے کہ اس کو مان بھی رہے ہیں۔ اللہ اکبر! میرے پیارے بھائیوں، ایسے لوگوں سے فوراً دوری بنا لو، یہ سوائے نقصان کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے قوم کو، اور قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اور میرے نبی نے فرمایا کہ میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، صرف ایک فرقہ ہی جنت میں جائے گا، باقی سارے جہنم میں جائیں گے۔ سمجھ لو، جہنمی فرقوں میں سے ایک فرقہ اسے ہی مان لو۔ اپنے ایمان کی حفاظت کرو، اپنے عقیدے کی حفاظت کرو، اور اپنے آس پاس جو لوگ بد عقیدے رہ رہے ہیں ان سے اپنی اور اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرو، اور مسلک اعلیٰ حضرت پر مضبوطی سے قائم رہو، کیونکہ مسلک اعلیٰ حضرت ہی وہ مذہب ہے، مذہب اہل سنت والجماعت، جو تمام سنتوں پر صحیح طریقے سے عمل کرتا ہے۔ اور لوگ انہیں کہنے والے کچھ بھی کہتے رہیں، کوئی کچھ کہتا رہے، ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ الحمدللہ ہم کھل کر بولتے ہیں، ڈنڈے کی چوٹ پر بولتے ہیں، مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں، چاہنے والے ہیں، اس پر جان لٹانے والے ہیں، کیونکہ ہماری گھٹی میں ہی مسلک اعلیٰ حضرت گھول کر پلا دیا گیا ہے، اور جو مسلک اعلیٰ حضرت کا ماننے والا ہوگا، ان پر جان نثار کرنے والا ہوگا، پابندی کے ساتھ مسلک اعلیٰ حضرت کو ماننے والا ہوگا، سب کچھ ہو سکتا ہے، پر گستاخ رسول نہیں ہو سکتا، گستاخ اہل بیت نہیں ہو سکتا، گستاخ صحابہ نہیں ہو سکتا، سمجھ رہے ہیں؟ گستاخ اولیاء اللہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، مسلک اعلیٰ حضرت کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہو، اور ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتے رہو۔ اور اس کی ویڈیو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، اس کے بارے میں سب کچھ کہو، اس کی آواز لوگوں کو مت سنواؤ، کیونکہ یہ ہمیں اچھا نہیں لگتا، تمام عاشقان مصطفیٰ کو یہ اچھا نہیں لگتا۔ اس لیے میرے پیارے دوستو، اگر میری بات کسی کو بری لگے تو معاف کر دینا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ میں نے بہت سارے لوگوں کے کمنٹس میرے فیس بک پر نہیں، واٹس ایپ پر آئے، اور لوگوں نے پوچھا کہ آپ اس کے اوپر ویڈیو کیوں نہیں بنا رہے ہیں، تو میں نے اس کی آواز سنانا مناسب نہیں سمجھا، صرف فوٹو ہی لگا دیا تاکہ آپ پہچان جائیں اس کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے۔ دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔